जज्बा भी है लस्सी का भटका भी। जनाब गुड मॉर्निंग, मैं हूँ एमी खान और धरती की सुबह पे आप तमाम लोगों को खुश आमदीद। और आज की सुबह भी खासम खास है क्योंकि हर सुबह जब हम अपने अपने घरों से निकलते हैं, अपने अपने ज़िंदगी के मामले शुरू करते हैं, तो हर मामले को बड़ी बारीक बीनी से देखते हैं। कोशिश करते हैं कि ज़िंदगी के वो तमाम मामले, तमाम सूरत हाल, तमाम डिस्कशन, तमाम इन्फॉर्मेशन बड़े आराम से स्मूथली गुजरे, लेकिन नहीं गुजरते क्योंकि हमने बीइंग अ मुस्लिम भी बहुत सारे मामले छोड़ दिए हैं। बहुत सारी जगहों पे हमें पता है कि हमारे पास ऐसी की है जिसको हम ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं, कर सकते हैं, लेकिन करते नहीं हैं। क्यों नहीं करते? वो कौन कौन सी ऐसी लाइफ की चीज़ें हैं, प्रॉब्लम्स हैं, इश्यूज़ हैं जिन पे हम छोटे छोटे वज़ाइफ से अपनी हेल्प ले सकते हैं। आज बात करेंगे इस पे भी। हम कोशिश करेंगे कि वो तमाम मामलों को, चाहे वो कर्ज़ का हो, चाहे वो शादीशुदा ज़िंदगी हो, चाहे वो आपकी औलाद के मसले हों, इस पे हम बात करें अपने उन तमाम मुफ्ती हज़रात से, तमाम उन उलमा इकराम से जो इस कुरान की रोशनी में हमें बता सके कि इस मामले को हमारी ज़िंदगियों में कैसे रिज़ॉल्व होना चाहिए, कैसे हमारी कामयाबी की हमारे अपने ही हाथ में है जिसे हम पकड़ नहीं पा रहे, और वो कौन से वज़ाइफ होंगे जिसे आज मैं और आप मिलकर जानेंगे। और इसके साथ साथ आज के टॉपिक पे क्या बात करने जा रहे हैं हम अपने हमारे मेहमानों से। आज का टॉपिक बड़ा मज़ेदार है, ख़ासकर उन मेल हज़रातों के लिए, क्योंकि उनको बड़ी इस बात में गुंजाइश है, उनके पास बड़ी कैपेसिटी है कि वो इस मामले को एंजॉय कर सके। और वो मामला क्या है? एक से ज़ायद शादियाँ। जी हाँ, शादी तो बहुत ही खूबसूरत चीज़ है, लेकिन जब एक से ज़्यादा होती है ना तो बड़ा दिल पे हाथ रखना पड़ता है कि मैं कैसे बैलेंस करूँ। और बहुत सारे लोग बहुत ही मुनासिब अंदाज में, बहुत ही खूबसूरती से, बहुत ही बेहतरीन अंदाज में इस ज़िंदगी को मैनेज कर रहे हैं। यहाँ तो लोग कहते हैं कि एक नहीं संभलती और तुम दो दो संभाल लेते हो, तुम तीन तीन संभाल लेते हो, आखिर ऐसा कैसे? तो ये भी उनकी कमांड होती है, उनकी की होती है कि वो कैसे मैनेज करें। आज बात करेंगे कि एक से ज़्यादा शादियाँ आखिर क्या ऐसी की है, क्या ऐसे मामलात हैं जिन्हें मैनेज कर सकते हैं, या सोसाइटी में मेल के लिए ये बात भी अच्छी नहीं समझी जाती कि वो एक से ज़्यादा शादियां करें। और ख़वातीन के लिए तो खैर ये मामला है ही नहीं, क्योंकि एक वक्त में वो एक ही रख सकती हैं, लेकिन फिर भी कुछ ख़वातीन ऐसी होती हैं जो अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए किसी एक साथी का सहारा लेती हैं, फिर उससे नहीं निपटी, फिर दूसरा साथी होता है, और फिर दूसरे के बाद तीसरा होता है। तो अगर मेल एक वक्त में 2-3 शादियाँ मैनेज कर रहे हैं, तो ख़वातीन जो हैं वो भी कहीं बेचारी यूँ कहूँगी, क्योंकि बेहतर समझती हैं वो अपनी ज़िंदगी को। जब भी कोशिश करें कि अपनी मौजूदगी से कोई फ़ायदेमंद या कोई फ़ायदे वाली बात या कोई फ़ायदे वाला काम कर जाएं। और अगर हम कुछ किसी को फ़ायदा नहीं पहुंचा सकते तो इस पे भी हमारी ज़रूरत है कि हम सोच सकें कि क्या हमारा यहाँ दुनिया में होना कोई बेहतर काम किसी, क्योंकि ये भी रब के हाथ में है कि वो आपकी ज़ात से किसको फ़ायदा पहुँचाए या किसको नहीं पहुँचाए। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी ज़ात से कोई फ़ायदा नहीं होता सिवाय नुकसान के, चाहे वो कहीं भी हो, कैसे भी हो। आप कॉल भी कर सकते हैं, क्योंकि अगर ज़िंदगी को बेहतर करना है, नहीं करना है तो फिर तो आप, जैसे कि मैंने कहा, जैसे चल रही है गाड़ी वैसे चलाएं। और शायद हो सकता है कि बहुत सारे लोग इंतज़ार करें कि गाड़ी आपकी रुकेगी कब। जनाब आज बहुत सारी मज़े मज़े की बातें होने वाली हैं मेरे साथ, बहुत ज़्यादा अच्छे, बहुत ज़्यादा डिसेंट, बहुत ज़्यादा हमेशा ही होते हैं, लेकिन आज के जो मेहमान हैं वो बहुत ख़ास हैं, क्योंकि इन तमाम मेहमानों ने आज के प्रोग्राम में हमने कोशिश की है, धरती की सुबह की टीम ने कोशिश की है कि उन तमाम मेहमानों को गैदर किया जाए जो बेसिकली सोशल भी हैं और एज अ ह्यूमन एक्टिविटीज़ जितनी होती हैं, जो एक इंसानी उमूर के लिए, जो एक इंसानी मामलात के लिए, जो इंसान को बेहतर करने के लिए होती हैं, वो उन तमाम कामों में आगे ही आगे। तो आपसे मिलेंगे अपने उन तमाम मेहमानों के साथ, वो कहाँ कहाँ क्या क्या परफॉर्म कर रहे हैं, कितने रिस्पॉन्सिबल हैं अपनी तमाम जिम्मेदारियों को लेकर, ये तमाम चीज़ें जानेंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। जज्बा भी है लस्सी का भटका भी। वेलकम बैक जनाब, धरती की सुबह में तमाम लोगों को खुशामदीद। और ये है गुड मॉर्निंग। और ये इतनी गुड क्यों है? क्योंकि मेरे साथ मेरे बहुत ही खूबसूरत मेहमान हैं, और एक हस्ती तो ऐसी है जिनकी मैं बहुत बड़ी फ़ैन हूँ। मैं कहती हूँ इतनी, मतलब वो कहते हैं ना रसगुल्ला, जो कि मैंने कभी ट्राई नहीं किया, बट वो नरम सा मीठा सा होता है। और जब ऐसी शख्सियत सुबह आपके साथ हो तो पूरा दिन आपका बड़ा मीठा गुजरता है। और यकीनन आप जान गए होंगे मैं किसका इंट्रो ऐसे देती हूँ, हमारी अपनी बहुत प्यारी, बहुत ही खूबसूरत सी रानी आपा जो हर्बलिस्ट है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत प्यारी लग रही है हमेशा की तरह। शुक्रिया, आपकी मोहब्बत है। आपके आने का शुक्रिया, क्योंकि आपके इल्म से हम जानने की कोशिश करते हैं,
اور بہت ساری اپنی خرابیوں کو کوشش کرتے ہیں کہ وہ بہتر بنا سکیں. انشاءاللہ بالکل آج بھی بہت اچھی کوشش کریں گے انشاءاللہ بالکل. اور جہاں یہ کوششیں اچھائی کی طرف ہیں وہاں کچھ لوگ ایسے ہیں جو ایک عام انسان سے بہتر طریقے سے ان جابس کو، ان کوالٹیز کو، ان رسپانسبلٹیز کو پرفارم کر رہے ہیں. اور میرے ساتھ یہاں پہ ایک ایسی ہستی موجود ہیں جو کہ فاؤنڈر ہے آرٹس آف ہیپینس کی، اور دی ون اینڈ اونلی شازیہ ادوانی. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ. آپ کیسی ہیں؟ آئی ایم گڈ، تھینکس فار آسکنگ، تھینکس فار کمنگ. آپ لوگ آج یہاں پہ ہیں، آپ دونوں خواتین، اور آج کا ہمارا ٹاپک بھی یہ ہے کہ ایک یا ایک سے زیادہ شادیاں اور شادیوں میں جو ڈفرینس ہوتے ہیں. اور میں چاہوں گی کہ آپ دونوں خواتین اپنی اپنی ایکسپیرینسز سے ہمارے دیکھنے والوں کو اور مجھے بھی یہ بتائیں کہ ہم لوگ جو ایک ایج کا ڈفرینس دیکھ رہے ہوتے ہیں، اسپیشلی مرد حضرات کو ہم کہتے ہیں کہ تھوڑا بڑا ہو، عورت تھوڑی ایج میں کم ہو، تاکہ اچھا ایک پیئر لگ سکے، کپل اچھا لگ سکے. تو کیا یہ کمپلسری ہوتا ہے؟ کیونکہ آپا ضروری تو نہیں ہے کہ عورت ہی چھوٹی ہو، عورت اگر بڑی ہو تو کیا فرق پڑتا ہے؟ دیکھیے اگر ہم شرع کے لحاظ سے بھی دیکھیں تو ایسی کوئی کنڈیشن نہیں ہے، لیکن سماجی اور معاشرتی جو ماحول ہے اس کے مطابق ہمارے یہاں عورت جلدی بوڑھی ہو جاتی ہے اور مرد بہت دیر تک ینگ رہتا ہے. تو اس کانسیپٹ کو کلیئر کرنے کے لیے، اس صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے یہ کانسیپٹ ہماری فیملیز نے روایات میں قائم کیا، جو کہ آج تک قائم ہے، اور اس سے بہت حد تک ایک کامیابی کی صورت آپ کے سامنے واضح ہے. کیونکہ عورت بہت جلدی بوڑھی ہو جاتی ہے، اور ایک ایج میں جا کر اگر ہسبینڈ اینڈ وائف کا بہت زیادہ ڈفرینس بھی ہے تو 2-4 بچوں کے بعد اگر شروع میں فیل بھی ہو رہا ہے کہ عورت بہت چھوٹی ہے اور مرد بہت بڑا ہے، لیکن 1-2 بچوں کے بعد ہی وہ دونوں بالکل ہم پلہ ہو جاتے ہیں. اچھا، لیکن شازیہ ہم دیکھتے ہیں بہت سارے جگہوں پہ، ابراڈ میں تو بہت اس چیز کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے کہ عورت چھوٹی ہے عورت بڑی، حالانکہ عورت زیادہ میچیور ہوتی ہے مرد کی بنسبت، رسپانسبل، میچور. اور یہ ایک سائیکولوجیکل ہے، یہ ہم اور آپ مل کے نہیں کر رہے. تو کیوں اگر عورت بڑی ہو گئی، کیونکہ میرا بڑا اس بات سے ایک اختلاف بھی رہتا ہے، اور میں یہ جاننا بھی چاہتی ہوں کیونکہ مرد دیکھیں ایک سے زیادہ شادیاں بھی کر سکتا ہے ایک وقت میں، آن ٹائم اسلام ہمیں اجازت دیتا ہے. عورت ایک ہی کو نبھا رہی ہوتی ہے لیکن اس پہ بھی کہتے ہیں کہ چھوٹی ہوتی ہے وہ بیچاری، اتنی زیادہ اس کو مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں زندگی کو سمجھنے میں. دیکھیں سب سے پہلے تو یہ جتنی بھی چیزیں ہیں یہ سارا ہمارا سوسائٹی کی جو یعنی گیم ہے وہ یہ ہے، مائنڈ سیٹ جو اتنا کیا ہوا ہے کہ عورت چھوٹی ہوگی یا جلدی بوڑھی ہو جائے گی. اگر ہم اس کو اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پہ دیکھیں تو ان حضرت عائشہ کی حضرت خدیجہ کی مثال مل رہی ہے. تو جب ان کا اتنا ایج ڈفرینس تھا وہ بہت سکسیزفل اور بہت زبردست ان کا رہا، یعنی اور انہوں نے ان کی حیاتی میں جب تک وہ ماں خدیجہ رہی انہوں نے دوسری شادی نہیں کی. ٹھیک ہے نا. اور وہ جو اگر آپ کہیں کہ میچیور اور تو وہ ایک بزنس ویمن تھی. ٹھیک ہے. تو اب اسی طرح سے کہ یہ صرف سارے ہمارے انڈو پاک جو سب کانٹیننٹل میں ہماری جو یہ ساری چیزیں ہیں نا کہ ایک سے دوسری شادی کو ایکسیپٹ نہ کرنا، یا کیونکہ ہمارے یہاں پر جو ایک بچی کی جو گرومنگ کی جاتی ہے وہ اسی طرح سے کی جاتی ہے کہ وہ کون سا محاورہ ہے کہ سہاگن وہی اچھی جو کہ میاں من بھائے. اچھا، اوکے. تو مطلب وہ ساری سہاگنیں جو میاں کو بھاری ہوتی ہیں وہی اچھی ہوتی ہیں، اور سارا اس کا جو محور ہوتا ہے وہ اس کا شوہر ہے. اس کی جہاں اپنی پرسنالٹی ہے، جو اس کی اپنی آئیڈینٹی ہے وہ کھو جاتی ہے ان سب چیزوں میں. تو جب سیکنڈ میرج کا آپ جو کہتے ہیں کہ ایک سے دوسری شادی یا چھوٹی ایج میں، تو ظاہر ہے اس وقت وہ اس کو سب چیزوں کو ایکسیپٹ کر لیتی ہے، اور وہ اسی کے اس پہ ساری چیزیں اپنی ڈیپینڈ کرتی ہے اپنے ہسبینڈ پہ، اور اس کی جو بھی اسکلز ہوتی ہیں، ٹیلنٹ ہوتا ہے، جو کچھ بھی، تو وہ اپنے گھر کو سب چیزوں کو مینیج کرنے میں لگا دیتے ہیں. بالکل ایسے ٹائم پہ جو مرد ہوتا ہے وہ ظاہر سی بات ہے اپنے کیریئر کو بنانے میں لگا ہوا ہوتا ہے، اور وہ جو عورت ہوتی ہے وہ گھر کو سب چیزیں دیکھ رہی ہوتی ہے. جب ایک ایسا وقت آتا ہے جب وہ یہ چاہ رہا ہوتا ہے کہ وہ سیکنڈ میرج کرے یا ایک سے بڑھ کر دوسری، تو وہ جو عورت کے لیے نا ایکسیپٹ کرنا یا اس کے لیے یہ بہت مشکل ہو جاتا ہے. اور دیکھیں میں سمجھتی ہوں رانی آپا اور شازیہ، مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک عورت جو ہر طریقے سے ایک مرد کو سپورٹ کر رہی ہوتی ہے وداؤٹ اینی ریزن،
अगर चले एक मर्द को इजाज़त भी है, अगर कोई रीजनिंग है तो कोई इसमें बुराई भी नहीं है अगर वो बैलेंस कर सकता है, लेकिन आज के दौर में ये बैलेंस करना बड़ा एक मुश्किल टास्क दे दिया जाता है, क्योंकि आज के दौर में हमारा सबसे बड़ा जो मामला है वो नफ्स का ही है। हम इतने डिमांड ओरिएंटेड हो गए हैं, हम इतने ज़्यादा मुश्किलें पैदा करने वाले हो गए। तो जो मर्द एक वक्त में 2 शादियाँ कर रहा है या एक से ज़्यादा कर रहा है, या वो औरत सोसाइटी की जिसने एक की नहीं निभी, दूसरी की नहीं निभी, तो वो तो फिर उस पर तो टैग मार्क लग जाता है कि तुम्हें तो मतलब ये शौक़ हो गया है, ये शादियाँ क्या हैं, तुम तो घर नहीं बसा सके। देखिए अल्लाह की तरफ से जो एक शादी है वही अगर सक्सेसफुल हो तो पूरी ज़िंदगी दोनों की बहुत ही चैन और सुकून के साथ गुजरती है, और उसके साथ जो नस्ल है उन दोनों की बनी है वो भी बहुत ही पीसफुल रहती है और उसकी पूरी ज़िंदगी पुरसुकून होती है और बहुत कामयाबी के साथ गुजरती है। लेकिन शोमी किस्मत, अगर जैसे कि मियाँ बीवी गाड़ी के 2 पहिए हैं, कभी कभी मियाँ की कोई ज़्यादती या कभी कभी औरत की कुछ ज़्यादती, जिसकी वजह से ये गाड़ी डिसबैलेंस होना शुरू हो जाती है और यहीं से खराबियां जन्म लेती हैं। ये गलती किसकी है, कहाँ पर की है, अगर शुरू में ही दोनों अंडरस्टैंड कर लें तो बात इतनी ना बढ़े कि दूसरी शादियों तक बात आन पहुँचे। मैं ज़्यादातर इसमें कसूरवार औरत को ठहराती हूँ, इसलिए मैं औरत को, आप कहेंगे आप कैसी हैं कि आप औरत को नहीं हम तो बिल्कुल दोनों तरफ से, मैं औरत को ठहराती हूँ कि देखिए रोज़े अज़ल से अल्लाह ताला ने मर्द को हाकिम बनाया है, हाकिम पैदा किया है, औरत उसकी महकूमियत में दी है। अगर यही तवाज़ुन पूरी ज़िंदगी औरत बरकरार रखे तो ज़िंदगी की गाड़ी बहुत आराम के साथ गुजरती है। लेकिन शोमिया किस्मत, हमारे यहाँ कुछ बच्चियाँ ऐसी हैं कि जो नई एक हवा चली थी कि मियाँ बीवी एक गाड़ी के 2 पहिए हैं, तो वो अपने आप को मर्द के मुकाबिल खड़ा करती है। और अगर खुदा न खास्ता कुछ ऐसी ख़वातीन हैं कि अगर वो कहीं से कुछ अर्निंग शुरू कर देती हैं तो वो मर्द को बहुत ही निगलेक्ट करना शुरू कर देती हैं और अपने को समझती हैं कि मैं ही हाकिम वक्त हूँ, मैं अगर आपका राइट हैंड बन गई हूँ तो आपके सारे हुक्म मुझ पर आ गए हैं। और यहीं से मिसअंडरस्टैंडिंग शुरू होती है, यहीं से फैमिली में क्लैशेस शुरू होते हैं और यहीं से फैमिलियाँ टूटना शुरू होते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। और रानी आपा ने जैसे कहा, अच्छा औरत और मर्द एक गाड़ी के 2 पहिए हैं, और 2 पहिए किस कैपेसिटी में है, अल्लाह ने उसको बाहर की ताकत दी है कि वो बाहर घर से बाहर चीज़ों को सही तरह बैलेंस करके चल सकता है, और अल्लाह ने औरत को घर के अंदर की चीज़ों की ताकत दी है कि वो उसको बेहतर तरीके से लेकर चल सकती है। अब जहाँ ये आप एक दूसरे पे कम्स-अप होने की कोशिश करते हैं, एक टायर दूसरे टायर पे आने की कोशिश करते हैं, वह गाड़ी नहीं चल रही होती है बल्कि टायर अपनी जगह भी छोड़ रहे होते हैं, और वो जो गाड़ी जिसका बीड़ा आपने उठाया हुआ होता है निकाह की सूरत में, शादी की सूरत में, जो कि एक सबसे अल्लाह का पसंदीदा एक रिश्ता है। और कहते हैं कि जब कोई भी 2 लोग यानी 2 मियाँ बीवी जब इस रिश्ते को तोड़ रहे होते हैं तो वो अल्लाह ताला की शदीद नाराज़गी होती है। और जब हमें इतना कुछ पता है शादिया, हमारा दीन भी, हम सो कॉल्ड सो पॉलिश्ड लोग हैं, हम हाई क्लास मूवमेंट वाले लोग हैं, हम पढ़ते भी ज़्यादा हैं, हमें पता है, हमने घूमा हुआ भी ज़्यादा है। जब इतना सॉफ्ट कॉर्नर दे दिया गया, इतना फ्रीडम ऑफ स्पेस फॉर अ फीमेल, हमसे ज़्यादा तो कहीं भी ऐसा नहीं है, तो ख़वातीन क्यों प्रेशराइज़ करी होती हैं? क्योंकि देखिए मर्द तो एक वक्त में रख रहा है ना, 4 रख ले, 2 रख ले, 1 रख ले, मर्द अलाउ कर रहे हैं। आप औरत जो है, औरत कैसे एक वक्त में अपने आप को एक बंदे के ताबे भी नहीं ला सकी और वो कहेगी कि चलो मैं दूसरा मर्द तलाश करती हूँ। फिर डिफरेंसेस भी आ रहे हैं एज के, हो सकता है वो दूसरी शादी करने जाए तो वो जो जिससे शादी करे वो उससे उम्र में 5 साल छोटा हो, उसने और उसका भी ब्रॉटअप करना अपने बच्चों के साथ। तो ये रिस्क नहीं है, ये आप रिस्क ले रहे हैं, आप कैसे इस चीज़ को चैलेंज कर रहे हैं? देखें, इसके लिए हमें थोड़ा सा इस बात को समझना होगा कि मर्द को अगर इस्लाम ने 4 शादियाँ यानी 1 से ज़ायद शादियों की इजाज़त दी है तो उसका यानी कहीं से भी उसको इस्लाम ने औरत को भी इतना ही पावर दिया है, उतने ही उसको राइट्स दिए हैं। और मेरे ख्याल से अब्रॉड क्या यानी दुनिया के किसी मज़हब में इतना ज़्यादा राइट्स जितने इस्लाम ने दिए हैं औरत को वो किसी ने नहीं दिए हैं। वेरी ट्रू बहुत। अब जब आपको ये वाले साथ तो फिर उसको इतना एम्पावर भी तो करना होगा ना, औरत को इतना एम्पावर भी करना होगा। अब आप एक से दूसरी देखिए, इस औरत के अब जब मैं कोई बात करती हूँ तो कहते हैं आप मर्दों की तरफ होकर बात कर रही होती हैं, या फिर मैं औरत की साइड से थोड़ा सा वो कर रही होती हूँ तो कहते हैं कि हाँ भाई आप ये फेमिनिज्म की वो बिल्कुल, हम टैग मार्क लगाने में पीछे बिल्कुल नहीं होते।
اس سے ہم ڈینائی نہیں کر سکتے کہ یہ ایک پینفل یعنی مرحلہ ہے عورت کے لیے اس بات کو ایکسیپٹ کرنا. دیکھیں اگر یہ چیزیں عرب کنٹری کی سائڈ آپ جائیں تو وہاں پر یہ چیز ایکسیپٹینس بہت ایزیلی ہو کیونکہ ان کے چچا ماموں ان کا براٹ اپ ویسے ہی ہے. بالکل. جب آپ کی سوسائٹی میں پہلے تو پھر ہماری سوسائٹی کا پوری چیزوں کو پھر اسی حساب سے کرنا ہوگا. اگر آپ دین کی بات کر کے اسی چیزوں کو آپ لاتے ہیں کہ ایک سے زائد تو پھر آپ کو وہ پورے تاکہ اس میں عورت کو پوری وہ سیکیورٹی دی جائے, وہ پوری یعنی اس کو اتنی اٹانومی دی جائے. کیونکہ جب آپ کے سراؤنڈنگ میں جب اس چیز کو پروموٹ نہیں کیا جا رہا, آپ کے سراؤنڈنگ میں جب اس چیز کو مانا نہیں جا رہا, ایکسیپٹنس نہیں ہے, کیونکہ ایکسیپٹنس پاور ہونا بھی بہت ضروری ہے. صحابہ سے بڑھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو کوئی عمل کرنے والا تھا نہیں نا. تو حضرت عمر کے دور میں جب دور یعنی خلافت تھی تو ان کے دور میں جب چوری کا یعنی حالات جب خراب ہوئے تو پہلے ایک ہوتا تھا کہ چوری جو کرے گا اس کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں گے, لیکن وہ اس چیز کو پھر انہوں نے ہٹا دیا. وجہ یہ تھی کہ جو اس وقت کا اسٹیٹ تھا وہ ان کو اتنا یہ سپورٹ نہیں کر سکتا تھا, تو پتا تھا کہ وہ اپنی بیوی بچوں کو یا ان کو فیڈ کرانے کے لیے یہ والا عمل ہوگا. نہیں تو شازیہ آپ کیا کہتی ہیں کہ آج کی سوسائٹی جو ہے اس میں اس بات کی ایکسیپٹنس ہونی چاہیے جہاں ہم فائنینشلی بھی کرائسس میں ہیں, فزیکلی بھی ہیلتھ ایشوز بھی اتنے ہیں, اس میں آج آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی ایک مرد ہے جس کی خواہش ہے کہ گھر میں 2 بچے ہوں, بیوی کہتی ہے نہیں کیوں 2 بچے ہوں گے. یہ بھی میں نے بہت زیادہ دیکھا ہے باقاعدہ. اب وہ والا سسٹم نہیں ہے اور میں دیکھ رہی ہوں گریجولی یہ چیزیں ختم ہو رہی ہیں. کیونکہ آپ دیکھیں ایک مرد کو کیا چاہیے ہوتا ہے, ایک مرد کے اندر بالکل بچہ چھپا ہوا ہوتا ہے. وہ گھر آتا ہے, وہ کہتا ہے کہ میرے گھر میں میرے بچے کھیل رہے ہوں, نیٹ اینڈ کلین ہو. اچھا عورت کی سائیکی بالکل الگ چل رہی ہوتی ہے, اس کو اللہ نے بالکل ایک الگ زون میں الگ چیزوں میں ایکسپرٹ تھی وہ. یہاں پہ سوسائٹی کلیش بھی تو ہے نا, کیونکہ آپ 2 شادیاں کر رہے ہیں. اب وہ پہلے والی کی بھی بچے کہتے ہیں کہ بھائی آپ نے مجھے یہ نہیں دلایا, دوسرے والے کے بچے کہتے ہیں. ایک پوری وار چلتی ہے آنے یعنی جو پہلی ہوتی ہے اس کو لگتا ہے کہ جو آنے والی ہے وہ ساری چیزیں میرے رائٹس وہ میرے بچوں کے لے لے گی. جو وہ وہاں کی جو سائڈ ہے نا وہ یہ سوچ رہی ہوتی ہے کہ وہ مجھے کبھی بھی میرے اس پہ آنے نہیں دے گی, مجھے میرے یعنی ویلیو پہ میرے مقام پہ آنے نہیں دے گی. تو یہ تو اپنی جگہ ہے, لیکن جو مڈل پرسن ہے جو مرد ہے ٹھیک ہے, کیا وہ اتنا زیادہ اپنی یعنی فیمیلز کو دونوں کو تینوں کو اتنا امپاور کر رہا ہے کہ وہ سوسائٹی کے ان چیلنجز کو وہ ڈیل کر سکے. اچھا یہاں پہ آپ ایک بات اور بھی ہے کہ نا جیسے ابھی میں کہہ رہی تھی کہ بھئی آپ کیونکہ فائنینشیل ایشوز بھی بہت ہیں اور ہمیں دینی معاملات تب یاد آتے ہیں جب ہمارے معاملے بڑے ورسٹ ہونے شروع ہو جاتے ہیں, پھر ہم ماڈرن ہو جاتے ہیں, پھر ہم بالکل باؤنس بیک ہوتے ہیں کہ اچھا ہمارا دین کیا کہتا ہے. حقوق کے معاملے میں ہم فوراً کھڑے ہو جاتے ہیں. عورتوں کا جیسے آپ نے کہا کہ خواتین کا اس میں, کیونکہ میں سمجھتی ہوں یہ میری رائے ہے, آپ بھی اختلاف رائے کر سکتے ہیں اور کال کر سکتے ہیں, لائیو کالز ہوں گی ہمیں تاکہ ہمیں زیادہ سے زیادہ پتہ چلے گا کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے جہاں عورت کے لیے یہ بات کی جاتی ہے نا کہ نہیں ہم شادی شدہ مرد سے اس کی شادی نہیں کریں گے, وہ بھی بچی ہے, کیونکہ موسٹلی گھروں میں آج بھی بہت پڑھے لکھے گھرانے ہیں جن میں اگر شادی شدہ بندے کا رشتہ آئے اور وہ دوسری شادی کرنا چاہتا ہے یا تیسری کرنا چاہتا ہے تو وہاں سے اگنورنس ہو جاتی ہے کہ نہیں کیا ضرورت ہے, اس کی تو آلریڈی 2 بیویاں ہیں, اس کے تو بچے اتنے بڑے ہیں, پسند نہیں کیا جاتا. جبکہ وہ بیلنس کر سکتا ہے, وہ اعتدال کر سکتا ہے, اور 2 جو بیویاں یا 1 بیوی ہے وہ بھی راضی ہے, جو ایک ایکچولی طریقہ ہے اس پہ آپ کہہ سکتے ہیں. لیکن ہماری سوسائٹی میں اس طرح کا کوئی ٹرمز نہیں ہے, کوئی فارمولہ نہیں ہے. دیکھیے مجھے تھوڑا سا اختلاف ہے یہاں پر کہ اگر ایک شوہر ایک بیوی کے ہوتے ہوئے کبھی بھی بوانگے دہل شادی نہیں کر سکتا, اور کسی بیوی کا دل اتنا بڑا نہیں ہے مجھ سمیت کہ وہ اپنے میاں کو دوسری شادی کی اجازت دے. کیوں دے؟ آپ ایک عورت جو آپ اپنے شوہر کی بیوی ہیں, آپ اپنے شوہر کا ہر حق پورا کریں, جو اس کی ڈیمانڈ ہے وہ پوری کریں. شوہر ادھر ادھر کیوں دیکھے گا؟ اگر اس کی بیوی گھر میں اپنے گھر کے ماحول کو پرسکون رکھے گی, اپنے شوہر کی ڈیمانڈوں پہ پورا اترے گی, تو شوہر پاگل ہے جو دوسری شادی کرے گا. میں بالکل اس بات میں عورتوں کو ذمہ دار ٹھہراتی ہوں کہ وہ اپنے اندر, میں ہمیشہ اپنے ہر پروگرام میں, حالانکہ میں چھوٹا ایک ریمیڈی کا پروگرام کرتی ہوں, اس میں ہمیشہ میں عورتوں کو ساتھ لے کر چلتی ہوں کہ اپنے گھر کی مصروفیات میں, اپنی زندگی کی مصروفیات میں اپنے آپ کو نگلیکٹ مت کیجیے. آپ کے بچے, آپ کا شوہر
آپ کی توجہ چاہتا ہے, بالکل آپ ایسے کو گھر کی رونق دیکھنا دونوں چاہتا باتیں ہیں, یا تو آپ اتنا اپنا خیال رکھ رہی ہیں کہ وہ اس سے بھی ذہنی پریشانی میں مبتلا ہو رہا ہے, یا آپ بالکل ہی خیال نہیں رکھ رہی ہیں کہ وہ کیوں کہا جاتا ہے کہ مرد نے ہی عمر میں بڑا ہونا ہے. ہماری بیٹی کا جو رشتہ آیا ہے وہ فارنر ہے, وہ یہ ہے, وہ ہے, وہ بے شک اس پاکستانی ہے لیکن وہ باہر رہا ہے, اس کی سوچ باہر جیسی ہے, وہ عمر میں 10 سال بھی بڑا ہے تو ہم کمفرٹیبل ہو جاتے ہیں کیونکہ ہمیں سیکیورٹی مل رہی ہوتی ہے. ایج کا ڈفرینس کہاں میٹر کرتا ہے, ایک عورت میں یا ایک مرد میں؟ ایک سے زیادہ شادیاں, کیونکہ یہ عورت کے لیے بھی بہت بڑی بات ہے کہ وہ اپنے مرد کو شیئر کر رہی ہے. آپ نے کہیں نہیں جانا ہے کیونکہ یہ سارے سوالوں کے جواب ہمیں ملنے والے ہیں ہمارے گیسٹ سے. ہم آتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد اور اس کے بعد آپ کی کالز بھی لیتے ہیں. انتظار ہے آپ کی کالز کا. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. جذبہ بھی ہے لسی کا بھٹکا